نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين صدق الله العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم أنا رحمة بهذا أو كما قال عليه السلام خدا اگر محمد کو پیدا نہ کرتا خدا اگر محمد کو پیدا نہ کرتا خدا کی قسم یہ خدائی نہ ہوتی جہالت جہاں سے ناکافور ہوتی احمد کی گر جلوہ نمائی نہ ہوتی خدا جانے شمس و قمر کو پوجتے ہم اگر ہدایت محمد سے پائی نہ ہوتی صدر جلسہ معزز سامعین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج میں آپ حضرات کے سامنے جس موضوع پر لب گشائی کرنا چاہتا ہوں وہ ہے رحمت للعالمین پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک مقدس عنوان سے معنون ہے سامعین گرامی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد سے قبل دنیا میں کیا تھا ہر طرف ویرانی ہی ویرانی تھی حکومت شیطانی تھی قتل و غارت عام تھی بچیوں کو زندہ دفن کیا جاتا تھا عورت حیوانوں کی اسی زندگی بسر کرنے پر مجبور تھی جس کی لاٹھی اس کی بھینس کا قانون نافذ تھا الغرض انسانیت تباہی کے آخری مرحلے تک پہنچ چکی تھی حضرت انسان کی خوش بخت قسمت کا ستارہ چمک اٹھا شاہ حرم سید کونین صلی اللہ علیہ وسلم 9 ربیع الاول بروز سوموار بمطابق 22 اپریل 571 عیسوی کو مکہ کی سر زمین پر بے بصر کو با بصر کرنے کے لیے بے نظر کو با نظر کرنے کے لیے ختم نبوت کے آخری ستون بن کر تشریف لائے اللہ اکبر سامعین محترم یہ جو آیت میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی ہے اللہ نے اپنے محبوب پیغمبر کی شان کا ایک انوکھا اور نرالا عنوان بیان کرتا ہے قرآن کہتا ہے وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین اے میرے محبوب پیغمبر ہم نے تجھے تمام جہانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا ہے تجھے ایک بستی کے لیے نہیں ایک قوم کے لیے نہیں ایک شہر کے لیے نہیں ایک ملک کے لیے نہیں ایک جہاں کے لیے نہیں بلکہ دنیا میں جتنے جہاں ہیں ہر جہاں کے لیے آپ رحمت ہے عالم جبروت کے لیے آپ رحمت ہے عالم ملکوت کے لیے آپ رحمت ہے فرشتوں کے لیے آپ رحمت ہے تحت السرا کے لیے آپ رحمت ہے عرش مولا کے لیے آپ رحمت ہے بچوں کے لیے آپ رحمت ہے لڑکیوں کے لیے آپ رحمت ہے ضعیفوں کے لیے آپ رحمت ہے اس کائنات کے ایک ایک ذرے کے لیے ایک ایک بستی کے لیے ایک ایک ہستی کے لیے میرے محبوب پیغمبر آپ رحمت ہیں سبحان اللہ سامعین محترم مجھے کہنے دیجئے سورج میں چمک میرے نبی کی رحمت ہے چاند میں دمک میرے نبی کی رحمت ہے پھولوں میں مہک میرے نبی کی رحمت ہے کلیوں میں چٹک میرے نبی کی رحمت ہے تمام نبیوں کی نبوت میرے نبی کی رحمت ہے اولیاء کی ولایت میرے نبی کی رحمت ہے ابو بکر کی صداقت میرے نبی کی رحمت ہے عمر کی عدالت میرے نبی کی رحمت ہے عثمان کی سخاوت میرے نبی کی رحمت ہے علی کی شجاعت میرے نبی کی رحمت ہے خالد کی جرأت میرے نبی کی رحمت ہے سعدی کی فصاحت میرے نبی کی رحمت ہے انور شاہ کشمیری کی فطانت میرے نبی کی رحمت ہے سید عطاء اللہ شاہ بخاری کی خطابت میرے نبی کی رحمت ہے مدی کی سیاست میرے نبی کی رحمت ہے تھانوی کی حکمت میرے نبی کی رحمت ہے دنیا میں ہر دکھ کا مدار میرے نبی کی رحمت ہے ہر بے چینی کا علاج میرے نبی کی رحمت ہے ہر کفر کا علاج میرے نبی کی رحمت ہے بلکہ میں ایک قدم آگے بڑھ کر کہتا ہوں کہ خدا رب العالمین ہے تو میرے آقا مولا رحمت للعالمین ہے قاسم العلوم والخیرات مولانا محمد قاسم نانوتوی نے کیا خوب فرمایا سب سے پہلے مشیت کے انوار سے نقش روئے محمد بنایا گیا پھر اسی نقش سے مانگ کر روشنی بزم کون و مکا کو سجایا گیا وہ محمد بھی احمد بھی حسن مطلق کا شاہد بھی مشہود بھی زہرن امیوں میں اٹھایا گیا اس کی محبت ہے بے حد بے انتہا اس کی رحمت دخیل سے بھی معبرا جو بھی اس عالم جہاں میں بنایا گیا اس کی رحمت سے اس کو بسایا گیا وما علینا الا البلاغ ماشاءاللہ کیا بات ہے کیا بات ہے سلام اللہ نبی جب